سارا قرآن سے برابر ہے. آپ قرآن اٹھائیے, قرآن کا کوئی صفحہ شاید قیامت کے تذکرے سے خالی ہو. لیکن آج ہم اپنے دل کی طرف جھانکیں, ہمارے دل کے کسی کونے کھانچے میں بھی قیامت کا تذکرہ نہیں ہے, قیامت کا خیال نہیں ہے. ہم صبح اٹھتے ہیں دنیا کی ٹینشن لے کر, رات کو سوتے ہیں دنیا کی ٹینشن لے کر, نمازیں پڑھتے ہیں دنیا کی سوچ کے ساتھ, دنیا کی فکروں کے ساتھ. قیامت, جہنم, جنت, اللہ کے سامنے پیشی. اللہ فرماتے ہیں, اللہ فرماتے ہیں, اللہ فرماتے ہیں, اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها. یہ اللہ قیامت کو بیان کر رہے ہیں. جب کلام اذا سے شروع ہو جائے نا, اذا سے شروع ہو جائے یا لفظ یوم سے شروع ہو جائے, تو اس کا مطلب ہے یاد کرو اس گھڑی کو, نگاہوں کے سامنے لاؤ اس منظر کو, نگاہوں کے سامنے لاؤ اس سما کو. وہ کیا سما ہوگا, وہ کیا منظر ہوگا جب ساری زمین کو اللہ پوری قوت سے جھنجھوڑ کے رکھ دے گا, یہاں تک کہ زمین اپنے بوجھ باہر نکال دے گی. القارعۃ ما القارعۃ وما ادراک ما القارعۃ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. یاد کرو اس آندھی کو جس آندھی میں شاپر اور کاغذ نہیں اڑیں گے, تنکے اور مٹی نہیں اڑے گی, بلکہ اس آندھی میں, اس آندھی طوفان میں تمہارے یہ پہاڑ جنہیں تمہاری کریش مشینیں بھی کاٹ نہیں پا رہی, یہ روئی کے گالوں کی طرح اڑ رہے ہوں گے. وتكون الجبال كالعهن. کیا دن ہوگا, کتنی خوفناک گھڑی ہوگی, وہ کیسا منظر ہوگا. وہ آج ہمارے گھروں میں اس کے تذکرے نہیں ہیں, آج ہمارے گھروں میں اس کے تذکرے نہیں ہیں. یہ جو ہمارے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے بیٹھے ہوئے ہیں, ان بیچاروں کو ماں باپ نے بتایا ہی نہیں کہ قیامت کیا ہے, اللہ کے سامنے پیشی کتنی خوفناک ہے. حدیث میں آتا ہے جب قیامت کے دن اللہ کے سامنے پیشی ہوگی تو انبیاء کی بھی ہوگی, گناہگاروں کی بھی ہوگی, نیکوکاروں کی بھی ہوگی, انبیاء کی بھی پیشی ہوگی. جب عیسیٰ علیہ السلام کی پیشی ہوگی تو عیسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ پوچھیں گے, اانت قلت للناس اتخذونی و امی الہین من دون اللہ. عیسیٰ, کیا دنیا میں لوگوں کو تم نے کہا تھا کہ مجھے اور میری ماں کو معبود بناؤ. عیسائی کہتے ہیں نا کہ عیسیٰ علیہ السلام بھی اللہ ہے, اللہ بھی اللہ ہے, حضرت مریم بھی اللہ ہے. کہتے ہیں تین اللہ ہیں, یہ تین اللہ مل کر اس دنیا کو چلا رہے ہیں. یہ عیسائیوں کا عقیدہ ہے, اس کو کہتے ہیں تثلیث. تو اللہ تعالیٰ پوچھیں گے عیسیٰ علیہ السلام سے, عیسیٰ آپ نے کہا تھا لوگوں سے کہ مجھے اور میری ماں کو معبود بناؤ. حدیث میں آتا ہے جب عیسیٰ علیہ السلام سے اللہ یہ سوال ڈالیں گے نا, ان پر یہ سوال ڈالیں گے, تو اللہ کو بھی پتہ ہے کہ عیسیٰ نے نہیں کہا, عیسیٰ علیہ السلام کو بھی پتہ ہے کہ میں نے نہیں کہا, لیکن اللہ پاک کے اس سوال کے کرتے ہی عیسیٰ علیہ السلام کے روئیں روئیں سے خون رسنا شروع ہو جائے گا. عیسیٰ علیہ السلام, اتنا خوف ہوگا, اتنی دہشت ہوگی. تو جس دن عیسیٰ علیہ السلام سے ایک سوال کیا جائے, جس سوال کا جواب اللہ بھی جانتا ہے اور وہ بھی جانتے ہیں کہ وہ اس میں بالکل بے قصور ہیں, اس کے باوجود بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا حال یہ ہوگا کہ ان کے روئیں روئیں سے خون نکلنا شروع ہو جائے گا. تو بتائیے, جنہوں نے ساری زندگی انٹرنیٹ میں گزار دی, ساری زندگی اذانیں سن کر لحاف میں گزار دی, ساری زندگی ماں باپ کے دل دکھاتے رہے, ساری زندگی گالیاں دیتے رہے, ساری زندگی غیبت کرتے رہے, ساری زندگی نمازیں چھوڑتے رہے, ساری زندگی فلمیں دیکھتے رہے, ڈرامے دیکھتے رہے, گانے سنتے رہے, ساری زندگی برائی میں گزارتے رہے, جن کو قرآن کے لیے ٹائم نہ ملا, نماز کے لیے ٹائم نہ ملا, ذکر و تلاوت کے لیے ٹائم نہ ملا, درود کے لیے ٹائم نہ ملا, اللہ کو یاد کرنے کے لیے ٹائم نہ ملا, بتائیے ان کا قیامت کے دن جب پوچھو گی کیا حشر ہوگا. اس لیے بھائیو, مرنا ہے, اللہ کے سامنے پیشی ہے,
اللہ کے سامنے جانا ہے، زندگی کی ہر ہر بات کا حساب دینا ہے.